اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسول کریم. نماز تو بہت اہتمام، واجب، فرائض، نوافل اور سنتوں کے ساتھ جتنی اس کی سنن ہیں سب کے ساتھ ادا کرنا چاہیے، تبھی وہ نماز کہلاتی ہے، صحیح نماز کہلاتی ہے. لیکن ہمارا یہ معمول ہو چکا ہے کہ بس نماز کچھ تو دکھاوے کے لیے پڑھنے لگتے ہیں، کچھ اور کچھ گھر والے کو ڈر سے پڑھتے ہیں، اور کچھ جو پڑھتے ہیں کچھ بیچارے ایسے ہوتے ہیں کہ ان پڑھنے کا طریقہ نہیں آتا، انہیں سیکھنی چاہیے. لیکن کچھ اتنی جلدی کرتے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں کتنی جلدی سجدہ قوما بہت تیز تیز کرتے ہیں، قوما سے اٹھ کر کوئی اطمینان سکون وہ حاصل نہیں کرتے ہیں ایسی سجدے سے اٹھ کر. تو جو شخص قومے سے اٹھ کر جو قوما کرتے ہیں یا کرتے ہیں سجدے سے اٹھتے ہیں، وہ شخص اگر تسبیح کی ایک تسبیح کے بقدر بھی نہیں ٹھہرتا ہے تو اس کے اوپر سجدہ سہو واجب ہو جاتا ہے، وہ سجدہ سہو کرنا پڑے گا. اگر وہ اتنا بھی نہیں ٹھہرتا ہے، رکو سے اٹھ کر کے ایک تسبیح پڑی جائے تو اس کے اوپر سجدہ سہو واجب ہوگا. اور آخر میں سبھی احباب سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں.